أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في سرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم قالا فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح الأقيم ما تذروا من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعاتوا عن أمر ربهم فأخذتهم السائقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإنا للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون صدق الله العلي العظيم. سورہ زاریات. اور اس سورہ زاریات میں پچھلے درس میں شروع سے لے کے اور آیت نمبر 23 تک جہاں تک قیامت کا تذکرہ ہے اور اس کائنات اور کائنات کے سلسلے میں جو چیزیں بیان ہوئی ہیں ان کی بات ہے، اس کے بعد جناب ابراہیم کا تذکرہ، چوبیس نمبر کی آیت سے ابتدا ہوتی ہے، شروعات ہوتی ہے. ارشاد ہوتا ہے کہ آسمان اور زمین کے مالک کی قسم کہ یہ قرآن بالکل برحق ہے، جس طرح تم خود باتیں کر رہے ہو، کیا تمہارے پاس ابراہیم کے محترم مہمانوں کا ذکر پہنچا ہے؟ جناب ابراہیم کی مہمانی مشہور تھی اور بہت ہی مہمان نواز تھے جناب ابراہیم، اور بغیر مہمان کے آپ کھانا نہیں کھاتے تھے، یہاں تک کہ
آپ سر راہ بیٹھ جاتے تھے اور مہمانوں کا انتظار کیا کرتے تھے اور ایک کوئی مشال یا اس ٹائپ کی کوئی چیز جلا دیتے تھے تاکہ راہگیروں کو پتا چل جائے کہ ادھر کوئی ہے اور وہاں پہنچ جائے وہ. کیا تمہارے پاس ابراہیم کے محترم مہمانوں کا ذکر پہنچا ہے؟ جب وہ ان کے پاس وارد ہوئے اور سلام کیا تو ابراہیم نے جواب سلام دیتے ہوئے کہا کہ تم تو انجانی قوم معلوم ہوتے ہو، یعنی تم لوگ ہمارے لیے بالکل انجان ہو، کہاں سے آئے ہو، کون ہو. پھر اپنے گھر جا کر ایک موٹا تازہ بچھڑا تیار کر کے لے آئے. میں نے کہا نا کہ جناب ابراہیم بہت مہمان نواز تھے، پھر ان کی طرف بڑھا دیا کہ لو کھاؤ، اور کہا کیا آپ لوگ نہیں کھاتے؟ کیونکہ وہ لوگ ایسے ہی بیٹھے رہے، اور جبکہ موٹا تازہ بچھڑا تھا اسے کاٹا تھا اور اس کو لے جا کے جناب ابراہیم نے ان مہمانوں کے سامنے پیش کیا تھا، اور ظاہر سی بات ہے کہ رکھا اتنی انہوں نے محنت کی اور مہمانداری کے سارے فرائض انہوں نے انجام دیے، لیکن جو مہمان تھے وہ اس کی طرف بڑھے ہی نہیں. تو جناب ابراہیم کہتے کہ تم لوگ کھانا نہیں کھاتے ہو کیا؟ پھر اپنے نفس میں خوف کا احساس کیا، اچھا جب کوئی ایسا کوئی ہو تو اندر سے ایک چیز تو ہوتی ہے کہ کون آخر یہ لوگ ہیں، یہ نہ پانی پیتے ہیں نہ کھانا کھاتے ہیں نہ کچھ کرتے ہیں، یہ کیا ہیں، کیا یہ کون لوگ ہیں؟ تو ان لوگوں نے کہا آپ ڈرے نہیں، آپ ڈرے نہیں. اور پھر انہیں ایک دانشمند فرزند کی بشارت دی، جناب اسحاق کی. جناب اسحاق، جناب ابراہیم جب ضعیفی کے عالم میں پہنچ گئے تھے تب جناب اسحاق کی خبر اللہ نے جناب ابراہیم کو دی تھی، ایک دانشمند فرزند کی بشارت دے دی کہ بہت جلد تمہارے یہاں ایک بیٹا ہونے والا ہے. یہ سن کر اب ظاہر سے جناب ابراہیم گھر میں آئے اور انہوں نے جناب سارا سے کہا. دیکھیے عورت کا ظاہر بات ایک سن ہوتا ہے، ایک عمر ہوتی ہے، اور اس سن کے بعد پھر اولاد ہونا ممکن نہیں ہوتا ہے، مگر یہ کہ ہاں کوئی معجزہ ہو جائے. اس سن کے بعد پھر اولاد ہونا ممکن نہیں ہے، مگر یہ کہ ہاں کوئی معجزہ ہو جائے. تو جناب ابراہیم کو جس وقت بشارت دی تو جناب ابراہیم کو خود بھی اندر سے ایک احساس ہوا، اور آ کے گھر میں یہ خبر جناب سارا کو سنائی. یہ سن کر ان کی زوجہ شور مچاتی ہوئی اور ہوئی آئیں، کہ جیسے جناب سارا نے سنا کہ یہ آنے والے یہ کہہ رہے ہیں تو جناب ابراہیم کے پاس وہ گئیں اور انہوں نے اپنا منہ پیٹ لیا کہ میں تو بڑھیا اور بانج ہو چکی ہوں. عمر ہوتی، میں نے عرض کیا کہ ولادت کی، اور اس عمر میں پھر وہ اولاد کا ہونا، تو میں تو بڑھیا بانج، یہ کیا بات ہے کہ یہ ہم کو آج خبر دی جا رہی ہے کہ اگر اولاد ہوگی تو کیسے اولاد ہوگی؟ یہ آنے والے کوئی معمولی یا کوئی دنیا سے تعلق رکھنے والے نہیں تھے، یہ اللہ کی طرف سے فرشتے تھے جو انسانوں کی صورت میں جناب ابراہیم کے پاس حاضر ہوئے تھے. ان لوگوں نے کہا کہ یہ ایسا ہی ہوگا، یہ تمہارے پروردگار کا ارشاد ہے، وہ بڑی حکمت والا ہے اور ہر چیز کا جاننے والا ہے. جیسا میں کہہ رہا ہوں، تم کو بشارت دے رہا ہوں کہ بیٹا ہوگا، تو تم شک شبہ نہ کرو، یہ نہ سوچو کہ کیسے ہوگا، وہ تم کو بیٹا عطا کرے گا، اور میں اسی کی طرف سے تم کو یہ خبر دینے کے لیے آیا ہوں. ابراہیم نے کہا کہ اے فرشتو، تمہیں کیا مہم درپیش ہے؟ یعنی تم
آئے ہو تو خالی بیٹے کی بشارت کے لیے تو نہیں آئے, کوئی نہ کوئی تو تم پلان لے کر آئے ہو, ورنہ ایک ساتھ تم لوگ ہمارے گھر میں وارد ہوئے ہو اور یہاں کے اوپر آئے ہو, یہ کوئی خاص کوئی مہم کے تحت تم بھیجے گئے ہو. تو انہوں نے کہا کہ ہمیں ایک مجرم قوم کی طرف بھیجا گیا ہے, یہ تو ہم آپ کے پاس آ گئے اور آپ کے پاس سے وہاں جائیں گے ان کو ٹھکانے لگانے, ان کو ٹھکانے لگانے جائیں گے, ہم کو ایک مجرم قوم کے لیے بھیجا گیا ہے تاکہ ان کے اوپر مٹی کے کھرنجے دار پتھر برسا دیں, ڈھیلے نکیلے ڈھیلے پتھر کے کھرنجے والے وہ ان کے اوپر ہم برسا دیں اور وہ پوری قوم جن پر پروردگار کی طرف سے حد گزر جانے والوں کے لیے نشانی لگائی ہوئی ہے. اب یہ کون تھے؟ اس سلسلے میں دیکھیے, شریعت اسلام کا قانون یہ ہے کہ مرد اور عورت شادی شدہ ہوں اور شادی شدہ ہونے کے بعد اور جنسی تسکین کے امکان کے باوجود بھی ناجائز تعلقات قائم کریں تو انہیں کیا کیا جائے؟ سنگسار کر دیا جائے. اگر کوئی شادی شدہ کسی عورت سے زنا کرتا ہے تو اس کی سزا کیا ہے شریعت میں؟ سنگسار. سنگسار کسے کہتے ہیں؟ اتنے پتھر اس کے اوپر برسائے جائیں گے کہ وہ پتھروں میں چھپ جائے, اس کو کہتے ہیں سنگسار کرنا. تو شریعت میں یہ جو سزا ہے شادی شدہ لوگوں کے لیے وہ یہ ہے. ظاہر ہے کہ جو پروردگار مرد اور عورت کے ایسے تعلقات کو برداشت نہیں کر سکتا جو فطری طور سے تعلقات کا موضوع ہیں, بھائی وہ مرد ہے یہ عورت ہیں اور اس نے جو انسان کی فطرت ہے اس فطرت کے مطابق جو چیزیں اللہ نے رکھی ہیں اس نے کیا, اگرچہ خلاف شریعت تھا خلاف قانون تھا, تو ظاہر سی بات ہے کہ جو مرد اور عورت کے غیر شرعی رشتے کو برداشت نہیں کر سکتا تو وہ مرد اور مرد کے رشتے کو کیسے برداشت کر لے گا؟ کہ جو رشتہ مرد اور عورت میں قائم ہوتا ہے وہ رشتہ دو مرد آپس میں قائم کر لیں. اسی قوم کو قوم لوط بولتے ہیں. یہ لوط خود نبی تھے, ان کی جو قوم تھی قوم لوط, یہ جو آئے, کیونکہ ظاہر بات حکم کیا ہے؟ پتھر برسائے جائیں اس کے اوپر. اللہ نے کہا کہ تم کو ہم پتھر ہی ماریں گے, تم اتنے, جناب لوط نے اتنا سمجھایا اتنا بتایا اتنا منایا کہ تم لوگ کیا کر رہے ہو, تمہارے گھروں میں تمہاری زوجائیں موجود ہیں اور تم اپنی زوجہ کو چھوڑ کے اور ان محلے کے اور بستی کے لڑکوں کے چکر میں پڑے ہوئے ہو تم. لیکن ایسی بیہودہ قوم تھی وہ کہ جناب لوط کا مذاق اڑانے لگی, جناب لوط کا مذاق. اور یہاں تک کہ جب یہ فرشتے, یعنی کیسے تھے یہ لوگ قوم کے لوگ, جب یہ فرشتے پہنچے ہیں جناب لوط کے گھر, تو کیونکہ انسانی صورت میں آئے تھے اللہ کی طرف سے آئے تھے, ظاہر سی بات ہے کہ وہ کتنے خوبصورت رہے ہوں گے, تو یہ اتنے کمبخت تھے کہ ان مہمانوں کے پیچھے پیچھے جناب لوط کے گھر آ گئے اور کہنے لگے وہ جو تمہارے یہاں سب آئے ہیں نا ان کو میرے حوالے کر دو. العیاذ باللہ, وہ جو تمہارے یہاں آئے ہیں ان کو ہمارے حوالے کر دو. جناب لوط
दरवाजे पे ऐसे खड़े हो गए, मेरे हाल पर रहम करो, कुछ मेरे ऊपर रहम करो, कुछ शर्म करो कुछ। लेकिन इतनी बेशरम कौम थी जो मानने के लिए तैयार नहीं थी। जनाब लूत गिरिया करने लगे कि ये मेहमान है, तुम क्या आखिर कर रहे हो, मेरी क्या रह जाएगी और मेरी क्या इज्जत रहेगी, तुम मेहमानों तक का तुमको ख्याल नहीं है। जब जनाब लूत गिड़गिड़ाने लगे और ये लोग मजाक उड़ा रहे हैं और कह रहे हैं कि आज तो बस तुम हमको हवाले कर दो, और एक मर्तबा इन्हीं में से एक आगे बढ़ा और उसने कहा, लूत कोई फिक्र ना करो, तुम हट जाओ, आज इन्हीं को ठिकाने लगाने तो हम आए हैं, इन्हीं को ठिकाने लगा। तो जनाब लूत, खैरियत तुम लोग कौन हो? तो उन्होंने तारुफ कराया, उसकी तरफ से भेजे गए हैं, तुमने दुआ की थी ना, उसकी तरफ से हम भेजे गए, इन्हीं को आज ठिकाने लगाने आए, हट जाओ तुम। जनाब लूत वहां से हट गए और कहा कि जो भी ईमान लाए हैं उनको लेके तुम चले जाओ और बाकी को हम समझ लेंगे, बाकी को हम समझ लेंगे आज इनकी क्या हालत होने वाली है। जनाब लूत मुख्तसर लोगों के साथ, यानी कि जौजा भी उनके साथ थी, किसके साथ, उन खुराफातियों के साथ, उन बेशरम लोगों के साथ, जौजा भी उनके साथ थी। जनाब लूत के साथ जाने के लिए तैयार नहीं हुई, कहा देखो आज बचोगे नहीं, जो भी रहेगा आज वो अजाब उसके ऊपर आएगा। जनाब लूत मखसूस लोगों को लेकर निकल गए और उसके बाद जो आसमान से पत्थर बरसना शुरू हुए हैं, देखिए जब ये तो बर्फ वाले जब पत्थर गिरते हैं आसमान से ओले, किसी के सर पे एक पड़ जाता है तो हालत खराब हो जाती है, चे जाए कि वो नुकीले पत्थर ही पड़ रहे हो, पूरे पूरे खरंजे, पूरे पूरे ढेले ऊपर से आ रहे हो तो क्या हालत होगी। चंद मिनट में पूरी बस्ती तहस नहस और बर्बाद, उसी को यहां के ऊपर बयान कर रहे हैं। अब आप मुलाहजा फरमाइए, देखिए ये सारे वाकयात इंसानों के लिए इबरत के तौर पर, नसीहत के तौर के ऊपर बयान हुए हैं कि अगर गुज़िश्ता कौमों में ये बुराइयां थीं, ये खराबियां थीं, और उन खराबियों और बुराइयों के बुनियाद पर अल्लाह ने उनके ऊपर ये अजाब किया, तो अगर तुम ऐसी ही खराबी और बुराई में मुब्तला होगे तो ऐसे ही तुम भी अजाब की गिरफ्त में आओगे। अब ये और बात है कि हम अजाब को महसूस न कर पाए, वरना ऐसा नहीं है कि अजाब नहीं आता, बिल्कुल अजाब आता है कि नहीं साहब इस रसूलुल्लाह के दौर में अजाब नहीं है, क्यों नहीं, अल्लाह की शरीयत या अल्लाह की सुन्नत बदलती नहीं है, अजाब भी अल्लाह की सुन्नत में से एक है, सुन्नत है, हर नबी के दौर में कि जिसमें भी उसने भी जरा भी उल्टा सीधा किया है और नबी ने दुआ की फौरन अजाब आया। इस जमाने में भी ऐसा नहीं कि हां अजाब की सूरतें अलग अलग होती हैं। ये और बात है कि हम महसूस ना कर पाए कि हाँ ये अजाब है, कि हम तो ठाट से अपना कोने में बैठ के कुछ दिन तकलीफ सह के फिर वैसे ही सीना चौड़ा के निकल पड़ते हैं कि हमारा तो कुछ हुआ ही नहीं, हुआ क्यों नहीं, तुमको महसूस नहीं हुआ कि अजाब था अल्लाह की तरफ से तुम्हारे ऊपर, तो ताकि उनके ऊपर मिट्टी के खरंजेदार पत्थर बरसाएं जिन पर परवरदिगार की तरफ से हद गुजर जाने वालों के लिए निशानी लगी हुई है, फिर हमने उस बस्ती के तमाम मोमिनीन को बाहर निकाल लिया और वहां मुसलमानों के घर के अलावा किसी को पाया भी नहीं, बस एक ही घर था ही, बाकी सब उन्हीं के थे, और वहां उन लोगों के लिए एक निशानी भी छोड़ दी जो दर्दनाक अजाब से डरने वाले हैं उनके लिए, और मूसा के वाकये में भी हमारी निशानियां हैं, जब हमने उनको फिरौन की तरफ खुली हुई दलील देकर भेजा तो उसने लश्कर के दम पर मुंह मोड़ लिया और कहा कि ये जादूगर या दीवाना है जनाब मूसा को, तो हमने उसे और उसकी फौज को गिरफ्त में लेकर दरिया में डिबो दिया, और काबिले मलामत था ही वो तो, और कौम आद में भी, ये थोड़ी थोड़ी मिसालें हैं सबकी, कौम लूत की मिसाल पेश की, कौम आद की मिसाल पे, कौम मूसा की मिसाल पेश की, कौम आद में भी एक निशानी है,
جب ہم نے ان کی طرف بانج ہوا کو چلا دیا, سوکھی ہوا. اب آج کل گرمی میں جائیے آپ, گرمی جیسے لو نہیں چلتی ہے, سوکھی مار دے تھپیڑا تو پورا چہرہ لال ہو جاتا ہے. ایک اگر ہوا کا تھپیڑا ہے تو چہرہ لال ہو جاتا ہے. اللہ کہہ رہا کہ ہم نے قوم عاد کی طرف ایسی سوکھی ہوائیں چلا دی, سب اسی ہوا سے پورے تہس نہس ہو گئے. ان کی طرف ہم نے باج ہوا کو چلا دیا کہ جس چیز کے پاس سے وہ گزر جاتی تھی اسے بوسیدہ ہڈی کی طرح ریزہ ریزہ کر دیتی تھی. ہوا ایسی ہوا چلی کہ معلوم ہے کھڑے کھڑے پگھل گئے, ختم, سب بکھر گئے ذر و ذرے میں. اور قوم سمود میں بھی ایک نشانی ہے کہ جب ان سے کہا گیا کہ تھوڑے دنوں مزے کر لو تو ان لوگوں نے حکم خدا کی نافرمانی کی, تو انہیں بجلی نے اپنی گرفت میں لے لیا اور دیکھتے ہی رہ گئے. آسمان سے خالی ایک کڑک, اور وہ ایک کڑک ہوئی اور پوری بستی تباہ برباد. پھر نہ اٹھنے کے قابل تھے اور نہ مدد کرنے کے لائق تھے. اور ان سے پہلے قوم نوح تھی کہ وہ تو سبھی فاسق اور بدکار تھے, اور آسمان سے اور آسمان کو ہم نے اپنی طاقت سے بنایا اور ہم ہی اسے وسعت دینے والے ہیں. یہاں تک جناب ابراہیم, جناب لوط, جناب موسیٰ, قوم عاد, قوم سمود یعنی جناب صالح اور جناب ہود وغیرہ کی ان تمام قوموں کا ذکر ہوا. اب اس کے بعد پھر یہاں سے انداز بدل گیا ہے اور پھر کائنات کی بات ہے, آسمان کی بات ہے, باقی اور دوسرے مسائل ہیں جو انشاءاللہ آنے والے درس میں آپ کی خدمت میں بیان کیے جائیں گے. بر محمد وآل محمد صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان اللجیم الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم ندعو کل اناس بامامہم. آنے والی شب بہت ہی مبارک شب, ولادت امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام. آپ سب کو ابھی سے خوب خوب مبارک ہو. ارشاد پروردگار ہو رہا ہے کہ ہم ہر قوم کو اس کے امام کے ساتھ بلائیں. بہت ساری قومیں گزریں اور کوئی نہ کوئی قیادت کرنے والا, رہنمائی کرنے والا رہا, لیکن اللہ جو ہے سبب نجات اور سبب ہلاکت اس کے امام کو دیکھ کے کرے گا. امام اگر اچھا ہے تو قوم بھی نجات پا جائے گی, اور اگر امام اس لائق نہیں ہے تو قوم بھی ہلاکت میں پہنچ جائے گی. آپ دیکھیں, ہر وقت آپ سنا کرتے ہیں کہ ہمارے اور آپ کے اعمال جو ہے امام کی خدمت میں پیش ہوتے ہیں. ہمارے اور آپ کے اعمال امام کی خدمت میں پیش ہوتے ہیں. موسیٰ ابن خیار کہتا ہے کہ میں امام رضا علیہ السلام کے ساتھ سفر پہ تھا. مولا ایک مقام پر پہنچے جہاں اس سے پہلے امام نہ گئے تھے. ہم ساتھ میں تھے, سفر کر رہے تھے. اسی اثنا میں ایک جگہ سے گزر ہوا جہاں سے رونے کی آوازیں آ رہی تھیں. امام نے پیر سے رکاب کو نکالا, اور نکالنے کے بعد اترے. اترنے کے بعد ایک جنازہ نکلا. امام نے تشییع جنازہ کاندھا دیا اور کہا جو بھی ہمارے شیعہ کی تشییع جنازہ کرے گا وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو جائے گا جیسے شکم مادر سے باہر آتا, کوئی گناہ اس کے نام اعمال میں نہیں لکھے جائیں گے.
जनाजा और आगे बढ़ा, कब्र से पहले रखा गया। इमाम ने उसके सीने पे हाथ रखा और कहा फला इब्ने फला, नाम लेके कि तुझे जन्नत की बशारत। मूसा इब्ने खयार कहता है कि जब तदफीन हो गई तो मैंने मौला से कहा, मौला इससे पहले आप इस शहर आए नहीं, इस करिए आए नहीं, इस बस्ती आए नहीं, इस जनाजे की आपने तशिये जनाजा भी की, कांधा भी दिया और इसके सीने पर हाथ रख के जन्नत की बशारत दी। इमाम ने कहा तुझे नहीं मालूम, जो हुज्जत इलाही होता है, जमाने का इमाम होता है, उसके सामने हमारे चाहने वालों के आमाल रोज पेश होते हैं। हम कहीं भी हैं, इमाम की नजरे करम हमारे ऊपर है। हम ऐसे आमाल करें जिससे इमाम खुश हों। कहते हैं जब इनके आमाल अच्छे होते हैं तो हम खुश होते हैं, और अगर इनके आमाल अच्छे नहीं होते हैं तो हम गमजदा होते हैं, फिर भी इनके मगफरत की दुआ करते हैं। आप देखें जब इमाम ने इस सफर को इख्तियार किया जो आपको तलब किया, और आप चलते चलते सुनते रहते हैं कि इमाम को महमिल पे बिठाल के लाया, क्या इमाम को आराम पहुंचाने के लिए कि शिद्दत गर्मी और बारिश और इससे बच जाएं? जिसने इसे मशवरा दिया था कि देखो तुम्हारा भाई उसका वजीर एक तीसरा है जिसे तेरी हुकूमत से खतरा है, तेरी हुकूमत को खतरा है, भाई का कोई बात नहीं इसे खत्म कर देंगे, उसका वजीर उसको भी, यानी इख्तदार का नशा ऐसा होता है कि खूनी रिश्ता भी कोई माना नहीं रखता, चे जाए कि इतने। इमाम को इसीलिए तलब किया, और जब पूछा कि उनकी क्या खासियत है, कहा उनकी खासियत यह है कि अगर कोई उन्हें देख लेता है तो उनका गिरविदा बन जाता, और मुझे तो डर है कि अगर तू भी बात करेगा तो उनका गिरविदा हो जाएगा, इसीलिए कहा कि उनको महमिल पे सवार करके लेके आना ताकि कोई देखने ना पाए, नहीं तो कहीं इनका काफिला बढ़ने, जहां शियों के कस्बों से न लाना, बस्तियों से न लाना, वहीं एक रीजन ये भी था। चलते चलते इमाम नैशापुर पहुंचे, नमाज जोहर का वक्त हुआ, पानी तलब किया, पता चला यहां पानी की किल्लत, एक पत्थर को हटाया थोड़ा सा, अबू तुराब के बेटे ने तुराब को हटाया, वहां से चश्मा जारी हुआ जो आज भी मौजूद है, कायनात को फैज पहुंचा रहा। और आगे बढ़ें, देबले खुदाई एक दिन अक्सर आते हैं, अहले बैत के मद्दाह थे, मदा किया करते थे, कसीदे कहा करते थे, आए और आने के बाद कहा मौला मैंने कुछ अशार कहे हैं, अशार कहे हैं, और मेरी ख्वाहिश ये है कि जब तक आपको न सुना लूं तब तक इसे किसी को न सुनाऊंगा, मैंने कसम खाई। इमाम ने कहा ठीक है, बिस्मिल्लाह। देबल ने अशार पढ़े, कुछ मदा के थे, कुछ मसाइब के थे, बहुत पसंद आए, दो शेर का उसमें और इजाफा कर लो, अपनी शहादत का तस्किरा किया इमाम ने। उसके बाद इमाम उठे, उठने के बाद दौलत सिरा के अंदर तशरीफ ले गए और एक अशरफियों की थैली खादिम के हाथ भेजी, कहा देबल को दे दो और कहना इससे इनकार मत करो,
اس کی تمہیں اشد ضرورت پڑے گی، بہت سخت ضرورت پڑے گی۔ پیغام بھیجوایا کہ مولا میں نے اس کے لیے نہیں کہا تھا، یہ اشعار آپ کی خوشنودی کے لیے چاہتا تھا، جزا کے لیے چاہتا تھا، اس کے لیے میں نے کہا تھا، مولا اس کو لے لیں۔ لیکن خادم سے امام نے کہا تھا کہ کہہ دینا کہ اس کی تمہیں سخت ضرورت پڑے گی، اگر دے نہیں چاہتے ہیں تو اپنا ایک پیرہن دے دیں، لباس دے دیں، تاکہ یہ کام آ جائے مرنے کے بعد کفن کے طور پہ۔ امام نے ایک پیرہن بھی دیا، یہ لے کے چلے۔ چلتے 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 قم شہر میں پہنچے، لوگوں کو معلوم ہوا کہ امام سے ملاقات کر کے آ رہے ہیں، ان کے مداح ہیں، ایسا ایسا ہے۔ لوگوں کو پتا چلا کہ امام کا لباس بھی ان کے پاس۔ اب بہرحال جسے عقیدت تھی انہوں نے کہا بھئی لباس ہمیں دے دیتے، اس کے ہم 1000 دینار دیں گے۔ اس زمانے میں سوچئے 1400 سال پہ 1000 دینار، کہا نہیں یہ تو نہیں ہو سکتا ہے، یہ نہیں مل سکتا ہے۔ لیکن ہر جگہ کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ محبت میں، عقیدت میں شریعت کو بھی چھلانگ لگا جاتے ہیں، جو ان کے ذہن میں گھس گیا ہے وہ کر کے رہتے ہیں۔ دین کیا کہتا ہے، شریعت کیا کہتی ہے، حکم الہی کیا ہے، اس سے کوئی مطلب نہیں۔ ان کو کرنا ہے تو کرنا ہے۔ جب یہ قم سے باہر نکلے تو اس کے بعد یہ 4-6 پہنچے جو اپنے زمانے کے سب سے زیادہ مولائی تھے، جسے کہیے زبردستی وہ لباس چھین لیا اور اس کے ٹکڑے کر ڈالے۔ ایک ٹکڑا اسی میں سے جناب دیبل کو بھی دیا، باقی لے لیا۔ یہ واپس پھر آئے، پیسے ان لوگوں نے دیے، لیکن جو انہیں کرنا تھا بغیر اجازت بغیر مرضی لے لیا۔ یہ چلے، کیا کرتے، اب چلے۔ اب جو چلتے چلتے گھر پہ پہنچے تو پتا چلا کہ گھر پہ چوری ہو گئی، سارا اثاثہ لٹ گیا۔ اب امام کا جملہ یاد آیا جو کہہ رہے تھے مولا ضرورت نہیں ہے، مولا نے کیا کہا تھا، تمہیں اس کی اشد ضرورت پڑے گی، سخت ضرورت پڑے گی، اسے رکھ لو، یہ تمہارے کام آئے گا۔ اسی میں ان کی ایک خادمہ کو آشوب چشم ہوا، جس کی وجہ سے آنکھیں ضائع ہو گئیں۔ اب اس مداح اہل بیت کو دیکھیں، اہل بیت کا ذکر کرتے تھے، امام کو عقیدت تھی، محبت تھی، اسے امام سے تھی، امام کو اس سے تھی۔ وہ پیرہن کا ٹکڑا آنکھوں پہ لگایا، بینائی واپس آ گئی۔ اسی میں آپ دیکھیں کہ بہت ساری چیزیں ہیں۔ 8ویں امام کی زیارت 70 حج سے بھی زیادہ افضل ہے، اور حج تو کبھی کبھی قبول ہوئے کہ نہیں ہوئے اس کی کوئی گارنٹی نہیں، لیکن یہ جو زیارت ہوگی 8ویں امام کی، یہ بارگاہ الہی میں مقبول ہوگی۔ بہت سارے اعمال ہیں کہ جو انسان کو پل صراط سے آسانی سے گزارتے ہیں، جو بال سے زیادہ باریک ہے، تلوار کی ڈھال سے زیادہ تیز ہے، آگ سے زیادہ گرم ہے، تصور ہی انسان کو نروس کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے، کیسے اس پل پر سے جائیں گے۔ لیکن جو 8ویں امام کا ظاہر ہوگا وہ پل صراط سے بہت آسانی کے ساتھ اور بہت تیزی کے ساتھ گزر جائے گا۔ دعا کرتے ہیں پروردگار ہم سب کو 8ویں امام کی زیارت نصیب فرمائے۔ پروردگار حاضرین کی دلی حاجات کو پورا فرما۔ پروردگار جو بھی پریشان حال ہیں ان کے پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض کو ادا فرما۔
جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عنایت فرما، جو روزگار کر رہے ہیں ان کے روزگار میں خیر و برکت عنایت فرما، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے ایوان و انصار میں شمار۔ چھ سات منٹ آپ کی خدمت میں ہیں، ان چھ سات منٹ میں اگر آپ کا کوئی سوال ہو، کوئی مسئلہ ہو، کوئی بات ہو تو بسم اللہ۔ سوال ہے فیروز بھائی کا کہ مسجد میں داخل ہونے کے احکام کیا ہیں، پیر دھلے، چپل دھلے، یا اپنے کو خود پاک کر کے آئے، وغیرہ وغیرہ۔ مسجد کے بڑے فضائل ہیں اور مسجد کی بڑی اہمیت ہے، اور مسجد کے صاف ستھرا رکھنے کا بڑا ثواب ہے، اور یہ چیز صرف مسجد کے خادموں سے مخصوص نہیں ہے کہ ہاں ہم نے پیسہ دے دیا، دو آدمی کو لگا دیا کہ اب تم کو جو ہے صفائی کرنا ہے۔ کہیں کسی بھی روایت میں آپ کو نہیں ملے گا کہ تم مسجد میں خادم رکھو اور خادم کے ذریعے سے صفائی کرواؤ۔ آپ کو ہر جگہ آپ کو روایتوں ملے گا خود انفرادی طور پہ ویکتیگت تم یہ کرو۔ جو بھی مسجد میں جھاڑو لگائے گا، اگر خادم لگا رہا ہے اس کو ثواب ملے گا، اگر ہم لگا رہے ہیں تو ہم کو ثواب ملے گا۔ جو بھی مسجد میں فرش بچھائے گا، جو مسجد کو صاف ستھرا رکھے گا، جو مسجد میں چراغ جلائے گا، جو مسجد کو روشن کرے گا، جو مسجد میں ان تمام چیزوں کا خیال رکھے گا، اب کوئی بھی ہو، بڑا ہو، چھوٹا ہو، امیر ہو، غریب ہو، وہ کسی عہدے منصب کے اوپر ہو نہ ہو، جو بھی یہ کام کرے گا وہ ثواب کا اہل ہوگا۔ وہ مسجد، ابھی تمہارا سوال آئے کہاں، ہم تو جلدی کر رہے ہو۔ مسجد کے لیے حکم یہ ہے کہ جب مسجد میں داخل ہو تو داخل ہونے سے پہلے دیکھ لے اپنے پیروں کو۔ یہ جا کے توضیح المسائل، اور آپ کو اس میں جو مسجد کے احکام اس میں بھی آپ کو مل جائے گا کہ مسجد میں داخل ہونے سے پہلے اپنے پیروں کو دیکھ لے کہ کوئی ایسی نجاست اس کے پیروں میں یا کپڑے میں تو نہیں لگی ہے کہ جس سے مسجد نجس ہو جائے۔ اس لیے کہ مسجد کو نجس کرنا حرام ہے، اور اس نجاست کو دور کر لے۔ اس نجاست کو دور کرنے کے بعد پہلے داہنا پیر مسجد میں رکھے، جمنا باد، ہاں، داہنا پیر پہلے مسجد میں رکھے اور اس کے بعد پھر آگے بڑھے۔ حوض وغیرہ یا جو یہاں کو پیر دھلنے کا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں گجرات میں جس نے بھی اس کو شروع کیا اس کو بڑا ثواب ملتا ہوگا، اور یہاں اس کے بغیر مسجد پاک رہ ہی نہیں سکتی۔ اور یہ واقعاً ایک مسجد کو پاک رکھنے کا یا مسجد کو پاک کرنے کا بہترین طریقہ ہے، کیونکہ گجرات میں عام طور سے ننگے پیر رہنے کا ایک طریقہ ہے، ایک عادت ہے۔ کسی کے گھر میں جاؤ، کوئی دکان میں جاؤ، کوئی آفس میں جاؤ، باہر چپل اتار دو، اندر ننگے پیر جاؤ، ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے۔ ہاسپٹل میں جاؤ، باہر چپل اتارو، اندر ایسے بغیر چپل کے جاؤ۔ ہم لوگوں کا یو پی میں آپ چپل کہیں نہیں اتارو گے، گھر کے اندر رہو، باہر رہو، اسپتال میں جاؤ، آفس میں جاؤ، کہیں بھی انسان چپل نہیں اتارے گا۔ مگر یہ کہ ہاں کہیں فرش بچھا ہو تو ٹھیک ہے، چپل اتار کے فرش پہ جائے گا، اگر فرش نہیں بچھا ہے تو وہ چپل نہیں اتارے گا۔ جس کی وجہ سے ہم پیر گھر سے پاک کر کے نکلے ہیں، ہمارے چپل پاک ہیں تو کاہے کے لیے ہم پاک کریں، تو ویسے ہی اپنا چپل اتارے مسجد میں آ گیا۔ یہاں کیا مسئلہ ہے، یہاں ہر گھر، ہر انسان ہر جگہ ننگے پیر چلا جاتا ہے۔ اب گرمی کا سیزن ہے، کہیں پسینہ ہے تو کہیں پانی ہے تو کہیں کتا بیٹھا ہے تو کہیں یہ ہے تو کہیں وہ ہے، اب کہاں پہ ہمارا پیر پڑا ہو، کہاں پہ پیر لگا ہو، کچھ ہمیں احساس ہی نہیں۔ اس کا بہترین طریقہ یہ
कुंडी है, क्या बोलते हैं कुंडी, हाँ, कि इसमें आने के बाद पहले पैर पाक कर ले, पहले पैर धुल ले, फिर मस्जिद में आए। ये मस्जिद में दाखिल होने के लिए, अगर जिसका शरीयत में इसका कहीं कुंडी का तस्करा नहीं है, लेकिन बहरहाल यहाँ के लिहाज से ये बहुत अहम है और ये बहुत जरूरी है कि यहाँ के ऊपर कोई ऐसी चीज हो कि जिससे मस्जिद में पैर पाक करके इंसान दाखिल हो। अब बाकी तुम्हारे सवाल के जवाब का टाइम नहीं है और इसके लिए तुमको दर्स का पाबंद होना पड़ेगा और आइंदा दर्स में फिर आना होगा ताकि फिर यही सवाल तुम सुन सको, इसका जवाब जो अधूरा रह गया है। उस परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है बार इलाहा हमारे इस कोशिश को और इस दर्स को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, सबको इल्म और मारफत के जेवर से आरास्ता फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा, हम सबको इमाम के नासुरों और उनके ग़ुलामों में शुमार फरमा। आप हज़रात से गुजारिश है कि एक मरतबा सूरह हम तिलावत फरमा कर इस दर्स में जो हज़रात मौजूद हैं उनके मरहूमीन और वो हमारे तमाम उलमा और मराजे और मोमिनीन जो आज हमारे दरमियान में नहीं हैं उनकी अरवाह को बख्श दें। بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما